غازی کی وفائیں ہیں پیچھے تیرے اسلام کے غازی کی وفائیں ہیں سلام بلند آواز نہ پڑھو پاک سیدہ عائشہ کی ذات فرمائے ایک سلوات بلند آواز نہ پڑھو میرے بادشاہ حسین کی عزت ہے شیر توڑی نظر کرن جا رہے جھڑوی توجہ طالبہ شبیر تیرے نام کی دنیا میں صدائے ہیں پیچھے تیرے اس نام کے غازی کی وفائیں ہیں دسرا چاہدہ جھڑوی حسین بادشاہ پاک ممبر تے کھڑا ہو کے ایک گھرانہ قبلہ کے سلزم دمالک کے سیام دمالک کے سوڑا بھئی آئے آہ پاس کے پر تب سے ہی میرے گھر پہ عباس کے پرچم کو جب گھر پہ لگایا ہے تب سے ہی میرے گھر پہ کربل کی ہوائیں ہیں تب سے ہی میرے گھر پہ دنیا حیران ہے قبلہ پریشان ہے توجہ طالبہ شیر اوپر لگا میری ہون تک بھی ساری پڑھائی ایک پاس ہے شیر نہ پہلا مصرع ایک پاس ہے لوگ حیران پریشان خدا کیا شیعہ لوگ یہ زنجیر زنی کر دیں اکمہ زنی کر دیں اے رکھو مالک میرے ویر دی زندگی دراز کرے پاک سیدہ عائشہ کی اضافہ فرما دے اور لوگ حیران نہ کیا پاس دفعہ اتنا گہرا زخم آ جائے اور تو انو شیعہ لوگا نو موت تو ڈر نہیں لگ دا میں کہہ جھرگا نبارو ساڑھے نال ایک موجزہ ہوئے ایک موجزہ جتنا بھی گہرا زخم ہوئے ساڑھے ماتمی ادنال حسین ماتمی ادنال ایک موجزہ ہوئے آدھا کرا موجزہ میں کیا تلو میں نے ساتھ جتنا بھی گہرا زخم ہوئے موجزہ یہ سنا رہا چاہ رہا جنوی سنا بھئی ہے زنگیر کے زخم ایک رات میں بھر سلامت ہے یہ میار ہے حسین کے مادمی کاری زمینی دے آدھو ہے اے دری میں کیا اسی اس واسطے پریشان نہیں ہوں اس واسطے نہیں گھبرا دی اس واسطے سانو موت تو ڈر نہیں لگ دا کیونکہ ساڑھے نال موجزہ نالا جھڑوی کیڑا موجزہ میں کیا تنو موجزہ سنانا سنا بھئی ہے سیدی